پر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ سیالکوٹ سے بیرو چیف 90 نیوز میرزا امیر علی بیگ کی تفصیلات کے مطابق سیالکوٹ کے علاقہ ایگوگی میں گرین فارمیسی کا افتتاح کر دیا گیا، جس میں صدر ماڈل ٹاؤن جناب محمد خالد وسیم نے گرین فارما یور ہیلتھ کمپنی ایگوگی کی افتتاحی تقریب کے موقع پر فیتہ کاٹنے کے بعد کاروبار کی ترقی کے لیے دعا کی۔ محمد خالد وسیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میڈیکل کے شعبے سے وابستہ افراد کی کرونا وبا کے دوران خدمات کو کبھی بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ایمانداری اور وفاداری سے خدمت سر انجام دینے والوں کے شانہ بشانہ۔